رسوله الكريم. أما بعد، المجيد والفرقان الحميد. وأما بنعمة ربنا الله عز وجل في شان حبيبه الكريم، إن الله وملائكته يصلون على النبي. سب مل کر بولو مرحبا لہرا کے بولو مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ آسمان کی عید ہے رحمت للعالمین دونوں جہاں کی عید ہے بیج کر بزمی جہاں میں دی مشیت نے صدا اے جہاں والو سنو یہ کن فقا کی عید ہے رب العالمین دے یہ جلوس اس اندر شامل یہ جلوس کاروان اسلامی کے اہتمام یہ آنکھ کڑی یہ رزن ممکن اسن کاروان اسلامی کی جلوس وادی کشمیر مزد اور جمہو ریجنس مزد پیر پنچال ریجنس مزد خطن مزد ممکن اسن جلوس شمیران ان کاروان اسلام انٹرنیشنل کے تحت الحمدللہ آج جو یہاں پر ریلی ہے وہ مارگنڈ سے شروع ہو کر ابھی کنگن کے یہ مین بازار تک یہاں پر اختتام پذیر ہوئی یہ دراصل کاروان اسلامی انٹرنیشنل کے اہتمام سے اور جس میں بہت سارے اہل سنت والجماعت کے مدارس اور دارالعلوم نے شرکت کی ان کے جو طلباء ہے اساتذہ ہے انہوں نے شرکت کی اور اس کے علاوہ آپ نے دیکھا کہ بہت سارا جمع غفیر جو ہے عوام نے اس میں شرکت کی محض یہ کاروان اسلامی انٹرنیشنل کی طرف سے یہ جو پوری وادی کے اطراف و اکناف میں اس وقت یہ جلوس نکلتے ہیں اور انشاءاللہ نکلتے رہیں گے